بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ میں ویجیٹیبل کی کچومر سیلڈ بنانے لگی ہوں تو یہ بند گوبھی ہے پیاز ہے کیوکمبر ہے میں نے کاٹ لیا ہوا ہے اور تھوڑی سی گاجر ہے اس کے اندر میں نے ڈالی ہے مختلف چھوٹی چھوٹی نا سبزیاں میں نے تھوڑی سی کاٹی ہوئی اس کے اندر ڈالنے کے لیے اور یہ بلیک پیپر اور نمک ہے 1/4 teaspoon اور یہ سرکہ ہے اس کے اندر جائے گا 1 چمچ اور یہ لیمن ہے ایک یہ میں اس کے اندر ڈالوں گی اور جب میں ساری سبزیوں کو مکس کرنے لگی ہوں لیمن بعد میں اس کے اوپر ڈالیں گے ساری سبزیاں مکس کر لینی ہیں سرکا ڈالنا کالی مرچ نمک 1 teaspoon ہے یہ لیمن اس کے اوپر ڈالنا ہے ایک سب کو مکس کر لینا سے بھی کھائی جا سکتی ہے اور یہ چاولوں کے اوپر ڈال کے بھی مزیدار سمپل سی سیلڈ بن جاتی ہے یہ اچھی طرح مکس کر لیں سیلڈ میں نے ڈش آؤٹ کر دی ہے بہت مزیدار بہت اچھی بنی ہے بہت ایزی اور یہ کوئی بننے والی ریسپی ہے آپ لوگ بھی ٹرائی کریں بہت مزیدار بنتی ہے یہ آپ سیلڈ کے طور پہ بھی کھا سکتے ہیں کھانے کے اوپر ڈال کے چاولوں کے اوپر ڈال کے استعمال کر سکتے ہیں